علی کے گھر میں نبی کا شباب ہے اکبر، جواب جس کا نہیں لا جواب ہے اکبر، حسینیت کا مہکتا گلاب ہے اکبر، وہ جس میں شک نہیں ایسی کتاب ہے اکبر، خدا پسند نبی کا مزاج رکھتا ہے، خدا پسند نبی کا مزاج رکھتا ہے، نقاب ڈال کے یوسف کی لاج رکھتا ہے، مثال سورہ رحمان ہے علی اکبر، اذان عشق کی پہچان ہے علی اکبر، خدا کی شان ہے ذی شان ہے علی اکبر، حسین قاری ہے قرآن ہے علی اکبر، نبی کی ہو بہو تصویر بن کے اترا ہے، نبی کی ہو بہو تصویر بن کے اترا ہے، زمین پا نعرہ تکبیر بن کے اترا ہے، شبی ہے احمد مختار ہیں علی اکبر، ہے اہل بیت پیمبر کی زندگی اکبر، علی کے سارے گھرانے کی دلکشی اکبر، اجالا جس سے ہوا ہے وہ روشنی اکبر، گلاب جیسے مہکتا ہے پھول جیسا ہے، حسین وہ حسین کا وہ پسر ہے رسول جیسا ہے، حسین کا وہ پسر ہے رسول جیسا ہے، نقاب ڈال کے رخ پر وہ جب نکلتا ہے جو اس کو دیکھ لے حیرت سے آنکھ ملتا ہے، اندھیری رات میں جیسے چراغ جلتا ہے، حصار باندھ کے یوسف کا حسن چلتا ہے، حصار باندھ کے یوسف کا حسن چلتا ہے، جمال اس کا امام مبین دیکھتے ہیں، فلک کی اوٹ سے سدرہ مکین دیکھتے ہیں، فلک کی اوٹ سے سدرہ مکین دیکھتے ہیں، حسین کتنا ہے لیلا کا چاند کیا کہیے، حسین کتنا ہے لیلا کا چاند کیا کہیے، بنایا رب نے تھا ایسا کہ مرحبا کہیے، ایک بات کہ اکبر کو مصطفیٰ کہیے، خدا کی شان ہے اکبر خدا خدا کہیے، خدا کی شان ہے اکبر خدا خدا کہیے، قدم اٹھائے تو لشکر دہائی دیتے ہیں، اٹھے نقاب پیمبر دکھائی دیتے ہیں، لکھوں میں کیسے سراپا کہ بے مثال ہے وہ، خیال یہ ہے پیمبر کا ہم خیال ہے وہ، دلیر ایسا کہ عباس کا جلال ہے وہ، اور محب صفات میں یکتا و لا زوال ہے وہ، محب صفات میں یکتا و لا زوال ہے وہ، خدا نے اس کو جو عالی مقام رکھا ہے، خدا نے اس کو جو عالی مقام رکھا ہے، خود اپنے ساتھ اذانوں میں نام رکھا ہے،
خود اپنے ساتھ خزانوں میں نام رکھا ہے۔